बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आसम मुनीर, जनरल आसम मुनीर साहब, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के इस्तदलाल को इमरान खान साहब हर दूसरे दिन दुरुस्त साबित कर रहे हैं, और वो ये साबित कर रहे हैं कि जो कुछ वो समझते हैं और वो जो कुछ कहते हैं, और वो किन को कहते हैं, ये $1 मिलियन क्वेश्चन है। मैं वो आगे चल के आपको बताऊंगा। वैसे तो वो क्या कहते हैं, क्या सोचते हैं आसम मुनीर साहब, ये अभी तक पब्लिक नहीं हो सका। पब्लिक इंटरेक्शन में उन्होंने अभी तक इस तरह की कोई बात नहीं कही, लेकिन कहीं पर उन्होंने कुछ बातें कही हैं कि वो जो इमरान खान साहब से मुतल्लिक हैं, इमरान खान साहब वो दुरुस्त साबित कर रहे हैं। और दूसरा काम ये कि वो अपने ऊपर खैर के सारे दरवाजे अपने हाथों से बंद कर रहे हैं। अब इमरान खान साहब इसको अपनी जीत समझते हैं तो फाबिहा, मतलब बड़ी खुशी की बात है, बड़ी अच्छी बात है। लेकिन ये गड़बड़ होगी, और ये गड़बड़ हो रही है। हुआ ये है कि जो वज़ीर आज़म साहब हैं, उन्होंने APC, पाकिस्तान के मसाइल कुछ इस तरह के हैं, और वो इकॉनमी हो, लॉ एंड ऑर्डर हो, पाकिस्तान ऑलमोस्ट जो है एक वो क्या कहते हैं एज के ऊपर खड़ा है, डिफ़ॉल्ट के एज के ऊपर भी, और अमन अमान के हवाले से भी, कि जो हमने कामयाबियाँ समेटी थी उन सब कामयाबियों को रिवर्स लग चुका है। वैसे तो वो ये जो रिवर्स लगा है इकॉनमी वाला वो भी, और जो अमन अमान के हवाले से जो कामयाबियाँ समेटी थी ये भी, ये किसी और के खाते में जाता है। लेकिन इमरान खान साहब ने बसद शौक बड़े जतन करके वो अपने खाते में डाल दिया है। ये आगे चल के मैं आपसे शेयर करूंगा। तो वो APC तलब की थी, दावत दी थी वज़ीर आज़म ने कल रात को 7 फरवरी को इस्लामाबाद में। इमरान खान साहब ने उस APC में शिरकत करने से इनकार कर दिया है, और इनकार भी उन्होंने बड़ा शाहरुख खान बन के किया है, बड़े ड्रामाई अंदाज में, बड़ा हीरोइक स्टाइल जो होता है ना, एक फिल्मी स्टाइल, उसमें उन्होंने जनाब वो एक बैनर है, वो अगर आप तस्वीर देखें कि ऊपर कौन सी तस्वीर है और नीचे कौन सी तस्वीर है, वो ये है। बल्कि वो प्रोड्यूसर साहब आपको दिखा भी देंगे। 10 बाकायदा प्रोडक्शन हाउस है, बाकायदा खान साहब का जो है ना, वो जो पूरे पाकिस्तान की रियासत के वसाइल लगाकर इनके लिए जो प्रोपेगेंडा सेल बनाए गए थे, और फिर वो जो मीडिया हाउस बनाए गए थे, प्रोडक्शन हाउस जिसको कहते हैं, तो वो जो बैनर इन्होंने बना के लगाया, पूरी प्रोडक्शन हुई है उसके ऊपर, ठीक ठाक टाइम लगा। और खान साहब ने कोई वी वर चेक किया होना कि नहीं नहीं ये ठीक नहीं, इसको यूं करके लगाएं। एक्सपर्ट्स वो हैं, वो बेटा अरसलान खालिद टाइप की मखलूक, और सरकार के ख़जाने के ऊपर रखी गई थी सारी की सारी। ये सब्जेक्ट नहीं है हमारा, लेकिन ये अगर आप बैनर देखें तो फिर आपको समझ लग जाएगी। तो इसमें उन्होंने जनाब ऊपर वो जो है वो 10 मंथ्स फासिस्ट गवर्नमेंट का वो एक बैनर लगाया है, सारे तादी ऊपर उन लाइन में लगाए हुए हैं, और तिरछी टोपी वाला वज़ीर आज़म भी उन्होंने लगाया हुआ है, और नवाज शरीफ सबसे आगे, पीछे जरदारी, मौलाना फजलुर रहमान, पूरी तफसील है। नीचे मजलूमीन और उनके जो क्या कहते हैं वो क्या यार वो उसको कहते होते हैं सोबतें, उनके मसाइब, वो नीचे ये और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर सवालिया निशान, और जनाब अरशद शरीफ किल्ड, मर्डर्ड अटैक इमरान खान। पूरा पूरा फिल्म का सीन लग रहा है आपको। वो फिल्म के नहीं होते जो अभी फिल्म आई है, आप पठान फिल्म निकाल के देख लें, उसमें चूंकि जो दीपिका पादुकोण है वो बैलेंस कर देती है। यहाँ पे ज़रा शक्लें हैं अपने की नायना जी, शहबाज गिल साहब की, आज़म स्वाति साहब की, अपने फवाद चौधरी साहब की, वो इस तरह की जो शक्लें हैं ये ज़रा थोड़ा सा बोझल कर देती हैं, कोई ख़ातून उस तरह से नहीं है। तो मैं उससे कंपैरिजन कर रहा हूँ इसको। प्लीज़ वो जो होता है ना, क्या उसको कहते हैं यार, वो सिनफी इम्तियाज़ की तरफ नहीं लेके जाना मामला आपने। मैं वैसे गलती कर बैठा हूँ, मैंने पठान फिल्म के साथ इसको जोड़ रहा हूँ। तो इसको उन्होंने बात नहीं इधर से इधर हो गई, माफ़ी चाहता हूँ। इन्होंने फिर उस तस्वीर के ऊपर ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि मैं साजिश और हार्स ट्रेडिंग के ज़रिए कौम पर मुसल्लत करदा इस इम्पोर्टेड सरकार को हरगिज़ तस्लीम नहीं करता। अब इसमें एक कैच लाइन है, वो आपने पकड़नी, कैच है पूरा। 10 माह में इस हुकूमत के हाथों मईशत की तबाही, नंगी फस्तायत के ज़रिए जमहूरियत के कत्ल, कानून की हुक्मरानी और बुनियादी हकूक़ के ख़ात्मे। माशाल्लाह आपके दौर में कौन सी जमहूरियत थी? जनरल फैज़ की जमहूरियत है जी। और फिर वो जो इंसानी हकूक़ के जो आपके कारनामे हैं, वो अबसार आलम साहब को पूछें जाके, जिनको गोली लगी थी।
اور بھی بڑے بڑے قصے ہیں. وہ ساہیوال کے جو بچے مارے گئے تھے, بچی کو مارا تھا, اس کے والدین کو مارا تھا, بٹھا کے ساہیوال والا تھانے ہیں, وہ قوم نہیں بھولی. اور بڑے بڑے کچھ تماشے ہوئے ہیں آپ کے دور میں, چھوڑیں اس بات کو. خیر چھوڑیں, کیا لوگوں کو یاد ہے. آگے فرماتے ہیں, اور دہشت گردی کو اپنی ناک تلے پھیلنے کی اجازت دیے جانے پر نگاہ ڈالتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ شہباز شریف اتنے بے شرم کیسے ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی, اتنا بے شرم کیسے ہو سکتا ہے. میں معافی چاہتا ہوں, میں وہ اتنے بول گیا کہ میرا خیال تھا کہ وہ صیغہ واحد استعمال کریں گے, صیغہ جمع استعمال کریں گے جو عزت والا ہوتا ہے, لیکن وہ تو میں بھول گیا کہ میں عمران خان صاحب دا پڑھ رہے ہیں, عزت تو انہوں نے کولو نہیں ننگی. تو خان صاحب نے اب یہ لائن ہے جو اپنے جنرل عاصم منیر صاحب کی کاوشوں کو درست ثابت کر رہی ہے, ان کے استدلال کو, ان کے آرگومنٹ کو, کہ 2 نمبر ہے. یہ اس نے جتنا نقصان پہنچایا, انہوں نے نام نہیں لیا تھا لیکن اشارہ اسی طرف تھا کیونکہ سوال عمران خان صاحب سے متعلق تھے. تو انہوں نے جو پھر استدلال دیا تھا, اور پھر جو استدلال اور بھی افسر دے رہے تھے, میں ان افسروں کے نام نہیں لینا چاہتا, وہ یہ لائن کہہ رہی ہے کہ وہ ان کا استدلال ٹھیک ہے, ان کا آرگومنٹ ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان کی فوج, پاکستان کے سیکیورٹی کے ادارے, پاکستان کے وہ لوگ جو پاکستان سے محبت اس طرح سے کرتے ہیں کہ اپنی ذات سے زیادہ, اپنے مفاد سے زیادہ پاکستان کے مفاد کو عزیز رکھتے ہیں, یہ ان کو بھی سوچنا پڑے گا. تو میں پوائنٹ کی طرف آتا ہوں. یہ جو لائن ہے نا جی, اور دہشت گردی کو اپنی ناک تلے پھیلنے کی اجازت دیے جانے پر نگاہ ڈالتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ شہباز شریف اتنا بے شرم کیسے ہو سکتا ہے. یہ وہ لائن ہے جو میں نے آپ کو, اس فقیر نے آپ سے گزارش کی تھی کہ جو دھماکہ ہوا ہے, اس دھماکے کو, پشاور والا جو خود کش حملہ ہے, عمران خان صاحب اپنے قریبی لوگوں کے سرکل میں بیٹھ کے, اور ان میں جو صحافی بھی ہیں, ان میں جو سیاستدان بھی ہیں, ان کی پارٹی کے جو لوگ ہیں, ان کو بیٹھ کے یہ باور کرواتے ہیں اور کھلے عام کہتے ہیں, لگے لپٹے انداز میں نہیں کہتے. یہاں تو لگے لپٹے انداز میں یہ والی بات کر رہے ہیں, وہاں پر کھل کے کہتے ہیں کہ فوج نے آپ کرایا ہے, اور اس میں وہ بیل آؤٹ کر رہے ہیں شہباز شریف کو. وہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف نو پتہ ہے کہ یہ دھماکہ فوج نے کروایا ہے اور شہباز شریف نے ان کو روکا نہیں ہے. یہ ان کے کہنے کا مطلب ہے. تو پھر سر میں ایک اور بات کروں گا کہ پھر وہ باتیں کیا درست تسلیم کر لی جائیں جو 2014 کا دھرنا جو ذلیل و رسوا کر دیا تھا آپ نے سہولتکاروں کو, اپنے آقاؤں کو, وہ ظہیر الاسلام صاحب کو, میجر جنرل لیفٹیننٹ جنرل ظہیر الاسلام DG/ISI, اور اس وقت کے جو بھی ان کے آپ کے پالن ہار تھے جو پروجیکٹ لے کے چل رہے تھے, جن کو بڑی امیدیں تھی کہ آپ لاہور سے لانگ مارچ لے کے چلیں گے, آپ کا کزن آپ کو سپورٹ کرے گا اور آپ پاکستان کی منتخب حکومت کا تختہ الٹ دیں گے, کم از کم کوئی کچھ اور نہیں تو مارشل تو لگانے میں آسانی پیدا کر دیں گے آپ. جب آپ ناکام ہوئے تو پھر جو لوگ وہ والی باتیں کہتے ہیں, میں نہیں کہتا کہ جی وہ جو APC والا واقعہ تھا وہ آپ کی فیس سیونگ کے لیے کیا تھا, کیونکہ دھرنا چل نہیں رہا تھا, دھرنے کے نتائج نکل نہیں رہے تھے, بستی وکری ہو رہی سی, اور خان صاحب کو تو بستی پروف ہیں, وہ بشرمی کا لیول آخری لیول کے اوپر ہے, نو پرابلم, جو کچھ مرضی ہو جائے. تو انہوں نے آپ کو اٹھانے کے لیے یہ والا دھماکہ کیا. پھر آپ کی اس بات سے یہ بھی درست تسلیم کر لیا جائے کہ وہ آپ کی سہولت کاری تھی اور یہ اب آپ کے خلاف کام ہو رہا ہے, اگر یہ والی بات درست کر لی جائے, مان لی جائے تو. سر جنرل عاصم منیر صاحب نے کور کمانڈر, میں یہ سینسٹیو انفارمیشنز ہیں, لوگ مائنڈ کر جاتے ہیں کیونکہ یہ باتیں چھپائی جاتی ہیں, پبلک نہیں کی جاتی. لوگوں سے مراد ہے کہ ادارے کے لوگ جو ہیں سر جی مائنڈ کر جاتے ہیں کہ یہ کی ہو رہا ہے. لیکن جو ہوتی تھی نا یہ آخری 2-4, یوں کہہ لیں کہ مارچ میں عمران خان صاحب کی حکومت گئی ہے تو ان کے کوئی 3 مہینے بعد آلموسٹ جو ہے وہ جو کور کمانڈر کانفرنس میں جس طرح کی گفتگو ہوئی تھی, وہاں پر کسی بندے نے کھڑے ہو کے, کیونکہ وہاں پر فیاض حمید صاحب نے اپنے ایک ہم نوا, اپنے ایک ہمدم درینہ, وہ اس وقت بھی پاکستان کے ایک بڑے عہدے کے اوپر فائز ہیں, ان کے ذریعے بات کروائی کہ باجوہ صاحب, چیف صاحب, دیکھیں کہ جتنا انریسٹ پھیل گیا ہے فوج کے اندر بھی, ہماری فیملی مطلب فیملیوں کے اندر سے بھی سیک آ رہا تھا کہ یہ کی ہوا ہے, خان فرق کرتا ہے, یہ کیا ہو گیا ہے, چور لے آئے ہیں, فلاں ہو گیا ہے, چور آ گئے ہیں. اس طرح کی جب گفتگو عروج کے اوپر پہنچی اور جو بڑے افسر تھے ان کے بیوی بچے بھی یہ والی باتیں کر رہے تھے, تو
مطلب یہ کہہ لیں کہ وہاں پر پھر یہ بات پیش کی گئی جنرل فیض صاحب نے کہلوائی اپنے ایک ہمدم درینہ سے اور 76 لانگ کورس والے سے. انہوں نے کہا کہ جی کہ چیف صاحب دیکھیں کہ بات یہ ہے کہ اتنا انریسٹ ہو گیا ہے, اور ویسے بھی بات کرتے کرتے انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب کے ہے تو وہ ایماندار, یہ تو بات ہے, یہ تو چور ہیں, تو ہے تو وہ بڑا ایماندار بڑا ٹھیک آدمی ہے, تو اس کو واپس ریوائز کر لیں اپنے فیصلے کو, ایک دفعہ سوچ لیں, کیوں نہ پروجیکٹ عمران خان جو آپ نے کلوز کیا ہے اس کی پھر سے حمایت کریں, اس کو واپس لے کے آئیں, بڑی گڑبڑ ہو گئی ہے. وہاں پر پھر کچھ لوگ کھڑے ہوئے تھے, انہوں نے کہا تھا کہ یار کہ کون سی کرپشن اس کی چاہیے بھائی, آپ کو بتائیں فیض صاحب, آپ بتائیں آپ کے پاس وہ فلاں الماری میں فلاں فائلیں فلاں, یہ پھر بڑا تذکرہ ہوا تھا, بڑا چرچا ہوا تھا, اور پھر جو یہ والی باتیں کر رہے تھے ان کو اس کور کمانڈر کانفرنس میں پھر دوڑنا پڑا تھا میدان چھوڑ کے. میدان دوڑنے سے مراد یہ کہ اپنے موقف سے پیچھے ہٹنا پڑا تھا. پھر جنرل عاصم منیر صاحب جو تھے وہ گجرانوالہ کور میں آئے تھے پچھلے دنوں, تو وہاں پر جو جوان ہیں ہمارے ینگ آفیسرز, وہ چونکہ پروپیگنڈے کا شکار ہیں. سر میں آپ کو بات بتاؤں, وہ آپ میجر جنرل تھے اپنے عرفان ملک صاحب, جنہوں نے اسمیش کی دھمکی دی تھی مریم کو, اور نواز شریف صاحب نے جن کا ذکر کیا تھا, نام لیے بغیر ذکر کیا تھا. میری جان ہوں آگے سے, میں معصوم آدمی, سر بیوقوفی میں نام لے گیا تھا, بڑا مسئلہ بن گیا تھا میرے لیے. تو وہ سر ان کی بیگم اب بھی سر پہ پٹی باندھ کے وہ بیٹھی ہوتی ہیں, یہ دیکھ رہی ہوتی ہیں یہ جو ریلز نہیں ہوتی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, تو ہائے ہائے خان صاحب نال کی ہو گیا, ہائے ہائے خان صاحب نال کی ہو گیا. تو اس طرح کے ایلیمنٹس ہیں. پھر وہ اپنے ینگ آفیسرز تک باتیں جاتی ہیں, اے تو چور ہے جڑے آگے نے, یہ تو یہ ہو گیا. سر ان کے بھی کان اس لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ ان کے پاس اس طرح کی خبریں آ رہی ہوتی ہیں. میں بہت سی چیزیں جو ہیں وہ صرف اس لیے کہ یار کہ وہ باتیں مناسب نہیں ہیں کرنی, وہ انفارمیشن پاس کرنی نہیں کرنی چاہیے. مطلب یہ ان کو خود دیکھنا چاہیے کہ کیا چل رہا ہے. تو بہرحال میں تھوڑا سا ہاتھ روک کے یہ والی بات کر رہا ہوں, سر جان بھی پیاری ہوں ہے. تو وہ میں صرف یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ ینگ آفیسرز اسی طرح ہی اثر پکڑتے ہیں جب اس طرح کی افسروں کی, بڑے بڑے افسروں کی فیملیز, ان کی بیگمات جب سوشل گیدرنگز میں اس طرح کے جب ذکر کراتے ہیں تو پھر بڑا کام گڑبڑ ہوتا ہے. تو عاصم منیر صاحب سے اثر پکڑے انہی ینگ آفیسرز نے جب باتیں کی تو نام نہیں لیا انہوں نے, کیونکہ سوال عمران خان صاحب کے ساتھ بڑی زیادتی ہو گئی ہے, یہ ہے وہ. انہوں نے کہا چپ کر کے اپنا کام کرو یار, آپ کا یہ کام نہیں بنتا کہ آپ کے جو بھی سیاسی نظریات ہیں وہ آپ کے اوپر اتنے غالب آئیں کہ لوگ ان سے سب لیں کہ جی کہ پتہ نہیں کی ہو رہا ہے. وہاں پر یہ بات کہی گئی تھی کہ پاکستان کو نمبر 1 پاکستان کی فوج کو, حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دو الگ الگ اینٹیٹیز نہیں ہیں. پاکستان کی فوج کوئی الگ سے نہیں ہے, پاکستان کی ہی ہے. تو اگر پاکستان کی فوج کو کوئی نقصان پہنچا رہا ہے, پاکستان کو نقصان پہنچا رہا ہے, پاکستان کو نقصان پہنچ رہا ہے تو پاکستان کی فوج کو بھی نقصان پہنچے گا, سادہ سی بات ہے. تو وہاں پر بہرحال جو بات ہوئی میں وہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ پاکستان کو, پاکستان کی فوج کو جتنا نقصان عمران خان صاحب نے نام نہیں لیا, ایک پولیٹیکل پارٹی اور اس کے لیڈر نے یہ کہا تھا, جتنا نقصان پہنچایا ہے اتنا نقصان کسی اور نے نہیں پہنچایا, انڈیا نے نہیں پہنچایا. تو یہ وہ جو باتیں کرتے تھے, میرا خیال ہے کہ ینگ آفیسرز کو اب وہ باتیں سمجھ آ رہی ہوں گی. پاکستان کی فوج کے اندر وہ جو عمران خان صاحب کی محبت میں چور ہوئے پڑے ہیں, سر قصور کسی اور کا نہیں, وہ چور اسی لیے ہوئے ہیں کہ آپ نے 2 پولیٹیکل پارٹیوں سے نفرت کی. نفرت کیوں کی کہ یار یہ تو بڑے جناب عوام کی بات کرنے شروع ہو گئے. ایت جناب پاکستان تے آئین اور قانون دی حکمرانی ہوگی, اپنی حکمرانی فارغ ہو جانی, اپنی شویں اپنی چدراہٹ, اپنے جو ہاتھ سے چیزیں جو ہیں وہ نکل جانی ہیں. ایک ہی ہو گیا. تو لہٰذا کیا کرنا ہے, 3rd فورس لانچ کریں. ظہیر الاسلام صاحب نے قرار کیا ہے, تو وہ 3rd فورس لانچ کریں. تو اتنا نفرت ایک طرف اور 3rd فورس سے اتنی محبت کہ وہ محبت اب گلے پڑی ہوئی ہے کہ ہن کیڑے پاسے لائیے تے کدھر جائیے. تو یہ جناب صورتحال ہے جو میں آپ سے گزارش کر رہا تھا. فون آ گیا درمیان میں اس لیے میں وہ ڈیٹریک ہو گیا. کل تو سر فون بند کر دینا کرنا, ٹھیک ہے سر. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو پروپیگنڈا جس کا پاکستان کی فوج سب سے پہلے خود اسیر ہو گئی, حالانکہ وہ پروپیگنڈا لوگوں کے لیے کرنا تھا یار آپ نے, کہ ووٹ تو لوگوں سے لینے ہیں. خیر ان کے اپنے بھی ووٹ ہیں. تو وہ اس کا شکار سب سے زیادہ جو ہوئے وہ پاکستان کی فوج اور اس کے افسر اور اس سے متعلقہ خاندان, ان کے خاندان ہوئے. تو اب وہ جن کو سمجھ, جنہوں نے چوریاں پکڑی ہوئی ہیں,
आसम मुनीर साहब बतौर DGISI, सर कोई चीज़ छुपी नहीं रहती, अगर बंदा ईमानदार हो, हाँ छुपी रहती है कि जब आपका माल पानी जो है और फिर या फिर कोई और मफाद जो है वो जुड़ा हो किसी के साथ, आप आंखें बंद कर लेते हैं। हाँ, अगर आप जो है वो जनाब आपके माली मामलात उस तरह के ना हों, आप करप्शन के ऊपर बिलीव ना करते हों, या आपका ये इंसान कहते हैं ना पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। कई तो होते हैं कि वो समुद्र ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਗਿਰਨ ਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਊਟੀ ਲੱਗ ਜਾਓ ਉੱਥੋਂ ਹੀ ਨੋਟ ਬਣਾਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। तो कई जो हैं वो आर्मी चीफ बन के भी जनाब वो जिवें आंदे ने उवें करके टुर जाते हैं। वो अदारे की तरफ से जो चीज़ें मिलती मिलाती हैं वो एक अलहदा से बहस है, वो फिर हम कभी करेंगे, लेकिन कोई पर्सनल एफर्ट नहीं की जाती। होते हैं इस तरह के लोग। तो आसम मुनीर साहब का चूँकि माली मफादात नहीं थे उस तरह से, वरना फैज़ साहब के दो मफाद थे। एक तो उन्होंने पूरा गेड़ा दिया हुआ था बीबी बुशरा बीबी के ज़रिए, रहमतुल्लाह के ज़रिए इमरान खान साहब को घेरा, और जनाब वो अपनी आर्मी हाउस तक मंजिलें जो थी वो फलांगते जा रहे थे। वो तो अल्लाह की तरफ से करनी ऐसी हुई कि वो मुदड़े मुँह जा गिरे, हम पंजाबी में जिसके थे मुँह के बल गिरे के दंद भी निकल गए। तो इनको पता था, क्योंकि माली मफादात नहीं थे। खान साहब ने सीधा जाके भाएं ना चोरी हो रही, और बाद पता चला भाएं आप चोर है, घड़ी चोर तो लैके पता नहीं केड़ा मर्डर रियाज के साथ मिलके। आप ज़रा थोड़ा सा अंदाज़ा लगाएं कि वो हाउसिंग तो ये तो वो बिल्डिंग दे ठेके, बिल्डिंगों की ये हर रूडा सर हर जगह पर जहाँ पर हाउसिंग का कोई ना कोई खेल था वहाँ पर खान साहब थे। क्यों थे? दिहाड़ी थी बड़ी बड़ी सर, अन्नेवाह दिहाड़ी। तो लिहाजा वो उनको पता था कि ये बंदा ठीक नहीं, 2 नंबर आदमी है, ये ठीक आदमी नहीं है, ये गलती है, पाकिस्तान की फ़ौज की बहुत बड़ी गलती है, ये गले पड़ेगी सरोपई। तो अब वो जो कहते थे खान साहब वो खुद बता रहे हैं खोल खोल के, हाँ जी हाँ जी हाँ जी फ़ौज ने कराया है भुगतौन। तो इसका जो मैं सादा अल्फाज में कहूँगा कि इमरान खान साहब अपने मुंह से अपने ऊपर जो है वो खैर के दरवाजे अपने हाथों से बंद कर रहे हैं। मुंह के ज़रिए वो जो मुंह में जो आता है बोलते रहते हैं, बिना सोचे समझे नहीं बोलते, क्योंकि उनको पता है मैं यही बोलूँगा तो बिकूँगा। तो सर काम आसान हो रहा है, और ये काम किसी का आसान हो रहा है और किसी के लिए हो रही है मुश्किल। तो शहबाज शरीफ साहब ने तो कोशिश की थी कि जनाब के वो जो है ना सियासतदान एक दूसरे के ऊपर इस तरह की चीज़ें ना करें, मिल बैठ कर जो है वो मामलात को देखें। पाकिस्तान सबका मुल्क है और इसको बचाएं। लेकिन खान साहब ने कहा नहीं, पाकिस्तान मेरा उदों ही मुल्क है जो मैं इख्तदार दे विच नहीं थे, फिर पाकिस्तान भी नहीं। ये जनाब इनका हाल है। आप पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर आप ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये धमाके करवा रही है। कुछ सोचें। बहरहाल नहीं सोचोगे तो फिर आप रगड़े जाओगे। फिल वक्त इतना ही। बहुत बहुत शुक्रिया आप।